गुड इवनिंग। प्यारे प्यारे बच्चों को रॉक्सी अज़ीज़ का प्यार भरा सलाम। तो बच्चों, हमेशा की तरह आज भी आपके लिए बहुत अच्छी सी एक मॉरल स्टोरी लेकर आए हैं। और ये मॉरल स्टोरी एक मौलवी साहब की कहानी है। बच्चों, पुराने ज़माने में मौलवी साहब जो होते थे उनकी कोई तनख्वाह नहीं होती थी। और मौलवी साहब जो थे वो किसी का निकाह पढ़ा दिया, किसी की आमीन करवा दी, किसी का कुरान पढ़ा दिया, किसी के कोई जनाज़ा हो गया तो जनाज़ा पढ़ा दिया। तो इस तरह से मौलवी साहब को जो भी कोई अपनी खुशी से हंसी खुशी से जो चीज़ें देता था, मौलवी साहब का गुजारा उसी से ही हुआ करता था। और सम टाइम ये हालत हो जाती थी कि मतलब घर में उनके पास इतना भी खाने का नहीं होता था कि वो 2 टाइम या 3 टाइम खा सके, तो 1 टाइम पे गुजारा होते था। और मौलवी साहब के घर की कंडीशन ये होती है कि उनका घर की हालत जो थी वो कोई फ़र्नीचर वगैरह उनके घर में नहीं होता। और उनकी एक बेगम होती हैं, उनकी 2 जवान बेटियां होती हैं। मौलवी साहब को अल्लाह ताला ने जो बेटियां अता की होती हैं और वो बहुत ही खुश शक्ल, खुश मिजाज और बड़ी सलीक़े वाली लड़कियां होती हैं। और उनका बेटा कोई नहीं होता और वो बेटियां जो हैं वो माशाल्लाह से जवान हो जाती हैं। मौलवी साहब बूढ़े होने लग जाते हैं और उनको ये फ़िक्र लाहक हो जाती है कि हम अपनी बच्चियों की शादियां कैसे करें। हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं हैं, तो हमें तो एक बाज़ दफ़ा हमें खाने के लिए 2 वक्त की रोटी भी नहीं होती है, तो हम बच्चों की शादियां कैसे करेंगे। मौलवी साहब की बेगम अक्सर उनको ताने दिया करती थी और कहा करती थी कि आप कुछ और काम करें, कुछ और कमा के लाएं, कुछ ये तो इस तरह से तो गुजारा नहीं होता। किसी ने कुछ दे दिया, किसी के घर में शादी हुई तो खाना आ गया, किसी के घर में फातिहा हुई तो मौलवी साहब के घर में खाना आ गया। इस तरह से कभी कभी उनको पके हुए भी खाने आ जाते थे, कभी कोई सदका खैरात वगैरह आ जाती थी। इस तरह से मौलवी साहब जो थे वो बहुत ही कसमपुर्सी के हाल में जी रहे थे। मौलवी साहब की बेगम जब उनको ताने देती तो मौलवी साहब ये कहा करते थे कि देखो बेगम, मैंने सारी ज़िंदगी यही काम किया, मैंने कुछ सीखा ही नहीं है। जब मुझे कुछ आता नहीं था, मैं बुढ़ापे में क्या जाके काम करूँगा, कौन सा मैं काम करके मैं कमा सकता हूँ। तो वो कहती है इस तरह कैसे गुजारा होगा, अब तक तो हम जैसे तैसे गुजारा कर रहे थे, लड़कियों की शादी कैसे करेंगे हम, आपने कभी ये सोचा है। वो कहते हैं मुझे भी ये फ़िक्र खाई जाती है, लेकिन मैं क्या करूँ, है ना। अल्लाह ताला ही कोई सबब निकालेगा और हमारी बेटियों की शादियाँ होंगी। तो बच्चों, एक दिन अनाउंसमेंट होती है कि पड़ोस के गांव में एक मेला लग रहा है 3 दिन के लिए। तो आपको पता है ना बच्चों, हर जगह पे शहरों में भी मेलों का एहतमाम किया जाता था। और उसमें ये होता था कि जो भी लोग हैं एक उनके लिए एंटरटेनमेंट होता था। उधर स्टॉल लगते थे, गेम्स होते थे और खाने पीने के स्टॉल भी होते थे। और इसके अलावा बड़ी सारी चीज़ें, कोई किसी को ख़रीदो फ़रोख्त करना तो है, वो हैंडमेड चीज़ें, एम्ब्रॉयडरी चीज़ें, मतलब बाहर दुनिया लत्ते की चीज़ें, बड़े सारा चीज़ें होता था कि जहाँ लोग जाके एंजॉय करते थे। मौलवी साहब कहते हैं कि चलो मैं उस गांव में भी चला जाता हूँ, मेले में जाके हो सकता है कि वहाँ जो इतने लोग आते हैं, ठीक है, किसी को मेरी कोई ज़रूरत पड़ जाए, कोई किसी को अपने बच्चे पढ़वाने हों, कोई वहाँ पे कुछ और कोई ऐसा सिलसिला निकल आए कि मैं यहाँ से दूर चला जाऊँगा, लेकिन ये कि कुछ कमाई हो जाए तो अच्छी बात है, कुछ कमाने के लिए कुछ ऐसा आमदनी का ज़रिया बन जाए। ये सोच के वो जो हैं वो जब मेला लगता है तो मौलवी साहब वहाँ चले जाते हैं। सारा दिन बेचारे मौलवी साहब जो हैं वो घूमते रहते हैं, लेकिन क्या होता है कि वो चल के थक जाते हैं। कोई उनको ऐसा बंदा नहीं मिलता जिसको कोई मौलवी की ज़रूरत हो, किसी को कोई कुरान पढ़ाना हो या कोई और काम करवाना हो या कोई फातिहा कर दरूद हो, कुछ भी नहीं होता। लोग अपने एंजॉय कर रहे, ज़ाहिर है लोग मेले में आते हैं तो एंजॉय कर रहे होते हैं। मौलवी साहब की तरफ कोई ज़्यादा लोग जब उनको वो तारुफ़ कराते थे तो कोई ज़्यादा ध्यान भी नहीं दे रहा होता। तो इस तरह होता ही है बच्चों के, वो पूरा दिन थक हार के मौलवी साहब बड़े नाउम्मीद होते हैं, फिर वो घर की तरफ रवाना हो जाते हैं। चल के, चूँकि वो बहुत थक चुके होते हैं, सारा दिन मेले में थके होते हैं, तो शाम थोड़ी हो रही होती है तो वो सोचते हैं कि चलो मैं थोड़ा सा ऐसा करता हूँ कि कहीं किसी दरख्त के नीचे जाके थोड़ी देर के लिए मैं आराम कर लूँ और फिर
मैं अपने घर चला जाऊंगा। ये सोच के वो एक दरख्त के नीचे बैठ जाते हैं, वहाँ आराम कर रहे होते हैं। थोड़ी देर में मौलवी साहब की नज़र पड़ती है कि उधर करीब ही कहीं एक जो है वो पोटली पड़ी नज़र आती है। तो वो सोचते हैं कि ये किस तरह की पोटली है, चलो उठ के देखते हैं। वो उसको देखते हैं तो वो काफ़ी भारी होती है और बड़े खूबसूरत से धागों से बनी होती है। वो उसको वो ऐसे करके खोलते हैं और वो देख के हैरान हो जाते हैं कि उसके अंदर तो पोटली के अंदर तो सोने के सिक्के भरे हुए हैं। वो सोचते हैं किसी का ये पोटली यहाँ से कोई गुज़रा है शायद, तो उसके पोटली गिर गई है, लेकिन यहाँ तो कोई बंदा दूर दूर तक भी कोई नज़र नहीं आ रहा मुझे। और क्या करें, पहले उनके दिल में लालच आती है कि इसको पोटली को मैं चूँकि मुझे मिली है तो ये अल्लाह ने मेरे लिए दी है, तो मैं इसको अपने साथ ले जाता हूँ। अल्लाह ने मेरा जो इतनी कसम पुरसी से मैं जो ज़िंदगी गुजारा था एक तोहफ़ा दिया है। लेकिन दूसरे लम्हे उनको फिर ये ख़्याल आता है और वो कहते हैं कि नहीं, ये तुम्हारा नहीं है, ये किसी का गिर गया है। हो सकता है वो राहगीर जो है वो इतनी बड़ी रकम ढूंढ रहा होगा और परेशान होगा, तो इसको तो मैं यहीं छोड़ जाऊं। फिर वो ख़्याल आता है कि नहीं नहीं, यहाँ नहीं छोड़ना चाहिए, मुमकिन है कि कोई किसी के हाथ लग जाए तो वो बंदा इसको लेके गायब हो जाए। तो मौलवी साहब ये सारी बातों को सोचते रहते हैं और फिर उनका अंदर से जंग जारी होती है। तो एक बुरी ख़्याल आता है, बुरा ख़्याल, एक अच्छा ख़्याल आता है। फिर मौलवी साहब ये सोचते हैं कि चलो ये पोटली लेके मैं अपने घर चला जाता हूँ, कल फिर आ जाऊँगा और मेले में। और चूँकि यहाँ बहुत से लोग आए गए हैं इस रास्ते से, ये तो जंगल सा रास्ता है, तो यहाँ से गुजरे होंगे, मुमकिन है किसी की गिर गई हो, तो मैं वहाँ जाके अनाउंसमेंट करवाऊँगा और जिसकी भी थैली होगी उसके हवाले कर दूँगा। ये सोच के मौलवी साहब जो हैं वो पोटली लेते हैं इत्मीनान से और फिर अपने घर चले जाते हैं। घर जाके सारा क़िस्सा अपनी बेगम को कह सुनाते हैं। बेगम के दिल में भी लालच आती है और बेगम कहती है कि देखें, ये तो अल्लाह ने हमें तोहफ़ा दिया है, आपने किसी का हक़ नहीं मारा, किसी से लूटा नहीं है, ये तो आपको ऐसी अनजान जगह से आपको मिला है, तो ये आप अल्लाह का तोहफ़ा समझ के और इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। आपको पता है हमारे घर के कितने हालात ख़राब हैं, हमारे यहाँ खाने के लिए बाज़ दफ़ा कुछ भी नहीं होता। हमारी 2 जवान बेटियां हैं, ये तो हमारी सारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हैं और हम इनसे पैसों से अपनी बेटी की शादियां भी कर देंगे। लेकिन मौलवी साहब कहते हैं मैंने सारी ज़िंदगी इतना नेकी का काम करता रहा हूँ, मैंने किसी का एक पैसा नहीं आने दिया अपनी तरफ, मैंने कभी किसी हराम नहीं खाया। अब मैं इस उम्र में जाके अपनी सारी नेकियों पे पानी फेर दूँ और मैं एक गलत काम कर लूँ और अपने आप को समझा के कि जी ये जो है अल्लाह ने दिया है। उन्होंने कहा नहीं, पहले मैं कोशिश करूँगा कि जिसका ये हक़ है, जिसका ये पैसे जिस बंदे के भी हैं उसको मिलना चाहिए, तो मैं उसको पहले जाके ढूंढूंगा। इस तरह से बच्चों मौलवी साहब जो हैं वो सोने के लिए चले जाते हैं और सारी रात वो सो नहीं पाते क्योंकि वो परेशान कश्मकश में होते हैं कि क्या करें। एक तरफ से उनको शैतान भड़काता है तो दूसरी तरफ से वो कहते हैं नहीं, मैंने ये काम नहीं करना। दूसरे दिन सुबह होते ही साथी बच्चों मौलवी साहब जो हैं वो चले जाते हैं मेले में कि मैं उस को वहाँ पर तलाश करता हूँ। खैर वो जाते ही साथी वो कहते हैं कि जिस जगह पे स्टॉल होता है ना बच्चों, अनाउंसमेंट का लाउड स्पीकर लगा होता है, किसी का बच्चा गुम हो गया है, किसी का कोई चीज़ गुम हो गई है या किसी के घर वाले एक दूसरे से बिछड़ गए हैं, तो वो अनाउंसमेंट होती है ऐसी जगहों पे कि आप इधर आ जाएं, हम यहाँ खड़े हुए हैं, या किसी का बच्चा गुम गया इसकी ये तो आप हमें इधर पहुँचा दें। तो इस तरह की अनाउंसमेंट होती है। तो वो मौलवी साहब जो हैं जब वो वहाँ पे जाने लगते हैं तो एकदम उनकी एक अनाउंसमेंट हो रही होती है, तो वो सुनते हो जिसमें एक अनाउंसमेंट ये हो रही होती है कि जी एक साहब की सोने की अशरफियों की थैली गुम हो गई है और जिन साहब को भी मिले वो यहाँ पे लाके जमा करा दें। तो मौलवी साहब जो हैं वो स्टॉल पे पहुँच के पूछते हैं किसकी है ये पोटली, किसकी गुमी है। तो वो ये बताते हैं कि ये जो एक लड़का बैठा हुआ है, जवान लड़का है, ये इसकी पोटली है।
تو اس سے وہ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ بتائیں کیسی پوٹلی تھی اور کتنے پیسے تھے. تو وہ لڑکا کہتا ہے کہ میری کوئی وہ کم خواب کی پوٹلی تھی جس میں سے 100 سونے کی اشرفیاں تھیں اور وہ میری گم ہو گئی ہے. اور تو وہ مولوی صاحب کو سب کہتے ہیں اچھا واقعی یہ بندہ اسی کی ہے کیونکہ وہ کم خواب کی پوٹلی تھی اور سکے بھی 100 تھے اس میں. تو مولوی صاحب اسے کہتے ہیں کہ اچھا ایسا بڑی رقم ہے یہ تو کافی زیادہ. تو وہ کہتے ہیں ہاں بڑی رقم ہے. تو کہتے ہیں آپ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ یہاں پہ اناؤنس کروا دیجئے کہ اگر کسی کو بھی یہ تھیلی ملی ہو تو وہ یہاں لا کے جمع کرا دے, اس کے عوض میں آپ اسے 10 سونے کی اشرفیاں دے دیں گے. وہ لڑکا کہتا ہے کہ نہیں میں تو 10 سونے کی اشرفیاں نہیں دوں گا. مولوی صاحب کہتے ہیں کہ بھئی 10 سونے کی اشرفیاں دینے میں کوئی حرج نہیں ہے, مطلب آپ کی 100 آپ کا تھا, اگر آپ اس میں سے 10 کسی کو دے دیں گے کسی غریب کو تو وہ آپ کو 90 لا کے دے دے گا نا. وہ کہتے ہیں نہیں وہ تو سب میرے ہیں تو میں تو نہیں دیتا. مولوی صاحب سوچتے ہیں یہ بندہ کس طرح کا بندہ ہے, یعنی کہ کوئی آپ کو نیکی کرے اور آپ کو لا کے دے دے, آپ اس کی نیکی کا بدلہ بھی نہیں دیں گے کسی کو. خیر وہ ہوتا ہی ہے بچوں. وہ مولوی صاحب خاموش رہتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد پھر مولوی صاحب اسے کہتے ہیں کہ اچھا آپ ایسا کریں کہ یہ اناؤنس کر دیجئے کہ آپ جو بھی لائے گا, ہو سکتا ہے وہ بہت کوئی غریب آدمی ہو اور ڈیزرونگ ہو اور وہ نہ دینا چاہے آپ کو پیسے, لیکن اگر ہو سکتا ہے اگر آپ یہ کہہ دیں میں اس کے اگر کوئی مجھے پہنچائے گا تو اس کے عوض میں اپنی مرضی سے یہ اتنے پیسے جو ہے یا اتنا اسی سونے کے اشرفیاں کچھ دے دوں گا تو آپ کو وہ مل جائیں گی. اس طرح آپ کو بھی آپ کی رقم مل جائے گی اور اس بندے کا جو غریب آدمی ہوگا اس کو بھی کچھ نہ کچھ مل جائے گا. اور ایک انسینٹیو بچوں ہوتا ہے نا آپ کو کسی کو آپ نیکی کرنے کے لیے بھی. لیکن وہ لڑکا بڑا ضدی نکلتا ہے, وہ کہتا ہے نہیں میں تو نہیں دوں گا. تو وہ کہتے ہیں اگر ٹھیک ہے وہ بندہ بھی آپ کو پھر کچھ نہیں دے گا, آپ کا 100 کے 100 سکے چلے گئے تو ٹھیک ہے, آپ اپنے 10 سکے کسی کو نہیں دے سکتے, 5 سکے کسی کو نہیں دے سکتے, اور آپ چاہتے ہیں کہ جی آپ کچھ بھی نہ دیں اور وہ آدمی پھر وہ کیوں دے آپ کو. تو وہ کہتا ہے نہ دے بھلے. تو کہتے ہیں آپ کو کچھ فرق نہیں پڑے گا. کہتے ہیں نہیں میں تو اللہ سے شکایت کروں گا کہ میرے پیسے مجھے دلوائیں, 100 جس نے بھی لیے ہوں گے تو اللہ وہ جو پیسے ہیں وہ اللہ دلائے گا. مولوی صاحب تو یہ سن کے کام جاتے ہیں. مولوی صاحب کہتے ہیں ارے بابا یہ تو لڑکا بہت تیز ہے, یہ تو اللہ کے اوپر چھوڑ رہا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں پھر ہم سے کس طرح نکالے گا وہ پیسے. تو مولوی صاحب نے تو دینے ہی ہوتے ہیں. مولوی صاحب تو اسے یہ چاہتے ہیں کہ اس کے دل میں یہ ڈال دیں تو وہ اپنی مرضی سے کسی کو کچھ دے دے تو اچھی بات ہے. لیکن جب وہ لڑکا نہیں مانتا تو مولوی صاحب کہتے ہیں آئیے وہ پوٹلی میرے پاس ہے, میرے گھر چلیں, یہاں سے میرا گھر جو ہے دوسرے گاؤں میں, تو چلنا پڑے گا کافی. تو وہ لڑکا کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے, وہ ان کے ساتھ چل پڑتا ہے. تو راستے میں مولوی صاحب سے وہ ساری باتیں کرتا ہے. مولوی صاحب اس کو سارے اپنے قصے سناتے ہیں کہ میرا 2 جوان بیٹیاں ہیں, بیٹا کوئی نہیں ہے, ایک میری بیوی ہے, میری کوئی ذریعہ آمدنی لگی بندی نہیں ہے. کبھی کوئی مجھے مختلف چیزیں جیسے کسی کو قرآن ختم ہوا میں قرآن پڑھاتا ہوں, جس کا جو دل چاہتا ہے وہ کچھ دے دیتا ہے. کبھی کپڑے مجھے ملتے ہیں بغیر سلے سے لائے تو میں تو اتنی استطاعت نہیں رکھتا کہ میں اپنی بیٹیوں کو کچھ کپڑے میرے ہی کپڑے جو بغیر سلے ہوئے آتے ہیں, جس کے بھی گھر میں پھٹ جائیں اور لباس نہیں ہوتا, میں اسی کپڑوں میں سے میری کبھی بیٹی بنا لیتی ہے تو کبھی میری بیوی بنا لیتی ہے, میری دونوں بیٹیوں, اور کبھی میں بنا لیتا ہوں. تو ہماری یہ حالت ہے. پھر دوسرا یہ کہ اس نے بتایا کہ ہمارے گھر میں کئی دن ہمارے یہاں کھانے کے لیے نہیں ہوتا, ایک وقت کھا لیتے ہیں ہم, بس وہ شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا. وہ کہتے ہیں کہ میں اب اس عمر میں ہوں کہ میں کچھ کام بھی نہیں کر سکتا, میں نے زندگی بھر کچھ کیا ہی نہیں, میں یہی کام کرتا رہا تو مجھے کچھ آتا بھی نہیں ہے کرنا. ابھی میری بیٹیاں جو ہیں وہ جوان ہو چکی ہیں, ان کی شادیوں کی فکر ہے, لیکن بہت مجھے اس بات کا وہ ہے کہ میں کیسے شادی کروں گا. میری بیوی مجھے اکثر غصے میں بہت کچھ کہتی ہے, لیکن میں کیا کروں, مطلب وہ بھی اپنی جگہ صحیح ہے اور اللہ مالک ہے, جو کچھ بھی ہو ساری باتیں وہ اپنا پورے قصے سنا دیتا ہے.
اور وہ لڑکا سنتے سنتے یہ لوگ گھر تک پہنچ جاتے ہیں. گھر آ کے جب وہ آتے ہیں تو مولوی صاحب کے گھر میں تو کوئی فرنیچر ہوتا نہیں. وہ لڑکے کو اندر لا کے فرش پہ بٹھا دیتے ہیں کہ آپ ادھر بیٹھیں, میں ابھی لے کر آتا ہوں دوسری طرف. دوسرے کمرے میں چلے جاتے ہیں. وہ لڑکا نظر دوڑاتا ہے تو دیکھتا ہے واقعی مولوی صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان کے حساب سے تو واقعی مولوی صاحب کے گھر میں کوئی فرنیچر نہیں ہے, اور یہ بندہ کتنا نیک ہے کہ اس نے جو مجھے لے کر آ گیا کہ جی میری پیسے میرے پاس ہیں. کوئی اور ہوتا تو شاید نہ بھی بتاتا. خیر اتنے میں مولوی صاحب آ جاتے ہیں. مولوی صاحب اس کے ہاتھ میں پانی کا گلاس لے کر آ کے اس کو پانی دیتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں میرے گھر میں تو کچھ بھی اس وقت کھانے پینے کے لیے نہیں, میں آپ کی کوئی خاطر نہیں کر سکتا, میں اس کے لیے مجھے معاف کر دیں. وہ لڑکا کہتا ہے نہیں نہیں کوئی بات نہیں. وہ خالی پانی کا گلاس پی لیتا ہے. اس کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتنی غربت ہے ان کے گھر میں. پھر مولوی صاحب جا کے وہ پوٹلی لاتے ہیں, ان کے حوالے کر دیتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں اس کو میرے سامنے آپ گن لیجئے. وہ لڑکا پوٹلی میں سے پیسے نکال کے سارے گنتا ہے بچوں, تو وہ 100 سونے کی اشرفیاں ہی ہوتی ہیں, سکے. وہ لڑکا بہت خوش ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ مولوی نے ایک سکہ بھی نہیں نکالا. اتنا غریب آدمی ہے جس کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے, اس کے گھر میں جوان لڑکیاں موجود ہیں, اس کے گھر میں بیوی ہے, یہ چاہتا تو سارے پیسے رکھ سکتا تھا, اور اس کے مجھے کیا پتہ لگتا, اور یہ اپنے حالات کو بہتر کر سکتا تھا. لیکن یہ واقعی بہت نیک سیرت اور نیک شریف آدمی ہے. یہ اس کی پوٹلی لے کے اور اسے خدا حافظ کر کے گھر سے نکل جاتا ہے. مولوی صاحب اور ان کی بیگم کو بہت افسوس ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہم نے اس کو اتنا ہر طریقے سے اس کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ کچھ پیسے دے جائے, اس نے ہمارا گھر کی حالت بھی دیکھی, سارے پتہ کر لیے, پھر بھی اس نے کچھ نہیں دیا اور یہ پیسوں کی پوٹلی لے کے چلا گیا. خیر وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے, جو اس کی مرضی ہے, اللہ مالک ہے. ادھر وہ لڑکا جب باہر نکلتا ہے بچوں تو وہ سوچتا ہے کہ اتنا نیک آدمی کہ جس نے جو چاہتا تو کچھ بھی لے سکتا تھا, اور اس نے سارے پیسے مجھے گنوا کے واپس کیے ہیں, اور اس کی حالت تو واقعی گھر میں بڑی ہی بری ہے. کچھ سکے رکھ لیتا تو اس کا کام گزارا ہو جاتا. بہرحال بچوں ہوتا یہ ہے کہ وہ مولوی کے پاس دوبارہ پلٹ کر آتا ہے تو مولوی اور اس کی بیوی دیکھ کے حیران ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں یہ کیوں آ رہا ہے اب, یہ تو وہ واپس آتا ہے اور آ کے اس سے کہتا ہے کہ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ خیریت تو ہے بیٹے, کیا بات ہے, کچھ رہ گیا تمہارا؟ تو وہ کہتا ہے کہ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. تو وہ بڑا وہ ہوتا ہے, کہتا ہے میں نے آپ کو کچھ بھی نہیں دیا, تب بھی آپ مجھ سے اتنا پیار سے پوچھ رہے ہیں, بیٹا کر کے بات کر رہے ہیں. تو مولوی صاحب کہتے ہیں کوئی بات نہیں بیٹا, وہ آپ کی چیز تھی, آپ کی مرضی, آپ دے نہ دیں اسے ہمیں تو کوئی نہیں. میری ایٹ لیسٹ میرا کام تھا کہ اس کی حفاظت کر کے اس کے مالک تک میں یہ روپیہ پہنچا دوں, اور میں نے پہنچا دیا. اللہ کا شکر ہے کہ میں کسی غلط مجھے شیطان کے بہکاوے سے میں بچا رہا. وہ لڑکا کہتا ہے کہ میرے والد بہت بڑے بزنس مین تھے, بہت ہمارا کاروبار تھا, میرے والد کی ڈیتھ ہو گئی, اور یہ جو پوٹلی تھی ایکچولی میرے والد نے مرنے سے پہلے مجھے دی تھی, اور کہا تھا کہ میں بہت کسی ڈیزرونگ آدمی کو یہ پہنچا دوں, اور ایسا آدمی ہو کہ جو ان کی مغفرت کے لیے دعا کرے, اور جو واقعی اتنا ڈیزرونگ ہو کہ اس کی لائف بدل جائے اس کے پیسوں سے. تو یہ میں نے کمبھ کے میلے میں جو وہاں پر میلہ لگا تھا, میں اس میں آیا ہی اسی لیے تھا تاکہ جو ہے وہ کوئی ڈیزرونگ آدمی مجھے ملے. لیکن میرا خیال ہے کہ وہ ڈیزرونگ آپ ہی تھے, اور اللہ نے ایک وسیلہ بنایا مجھے آپ تک پہنچنے کا. تو یہ پیسہ میں آپ کو دیتا ہوں, اور آپ جو ہیں اپنی بیٹیوں کی شادیاں بھی کیجئے, اور اس کے لیے آپ میرے والد کے لیے, ان کی مغفرت کے لیے, اور ان کے اگلے جہاں میں ان کی جو ہے وہ درجات بلند کرنے کے لیے آپ دعا کیجئے, اور میرے لیے بھی دعا کیجئے کہ میرے لیے بھی اللہ تعالیٰ کہ مجھے توفیق عطا فرمائیں کہ میں لوگوں کی جینوئن لوگوں کی مدد کر سکوں اور ان کے کام آ سکوں. مولوی صاحب یہ سنتے ہیں تو ان کے خوشی سے آنسو بہنے لگ جاتے ہیں, اور وہ اس لڑکے کو گلے سے لگا لیتے ہیں اور رونے شروع کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ کیسے کیسے آزماتا ہے. یہی پیسے میں اگر غلط جیسے میرے ذہن میں آیا کہ میں اس کو لے کے جو ہے وہ غائب ہو جاؤں اور میں بتاؤں نہیں, تو وہ پیسہ ملنا تو مجھے وہی 100 سکے تھے, لیکن وہ چوری ہوتی.
میری ساری زندگی کی جو میری نیکیاں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور پتہ نہیں اللہ مجھے اس کے لیے کتنا گناہگار ہوتا ہے، لیکن اللہ نے یہ مجھے ہی دینا تھا، لیکن اچھے طریقے سے مجھے ملنی تھی. مجھے اللہ نے میرا یہ صبر کا امتحان تھا جو اللہ نے مجھے لیا، اور مجھے ایک اچھے طریقے سے یہی وہی پیسے مجھے تحفے میں مل گئے. وہ میں لاکھ شکر ادا کرنا چاہوں تو میں نہیں کر سکتا. جب یہ وہ دے کے گیا تو مولوی صاحب کی بیگم بھی سجدے میں گر گئیں، ان کی بیٹیاں بھی، کہ اللہ نے کیسے آزمائش میں ڈال کے ان مولوی صاحب کو نکالا اور اتنا بڑا انعام دے دیا. وہی انعام جو وہ چوری کر سکتے تھے وہ اللہ نے انعام کے روپ میں پھر ان کو دیا. ایکچولی وہ انہی کے لیے آیا تھا تحفہ. تو بچوں پھر کیا ہوتا ہے کہ مولوی صاحب کے دن پھر جاتے ہیں. مولوی صاحب جو ہیں ان پیسوں میں سے اس کو جو سونے کے سکے تڑوا کے وہ بچوں کی شادیاں، اپنی بیٹیوں کی شادیاں بھی کرتے ہیں، اور اپنے لیے بھی جو ہے وہ اچھا طریقے سے رہنے لگ جاتے ہیں. پھر ان کی غربت کے دن ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ تینوں ٹائم کھانے کو ان کو ملتا ہے. تو بچوں یہ تو تھی آج کی مورل اسٹوری. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو پتہ ہوگا چلا ہوگا کہ نیکی کیا ہوتی ہے. چھوٹی سی طرح سے ڈفرینس سے آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ وہ 100 سکے برا بھی کر سکتے تھے، 100 سکے تحفہ بھی ہو سکتے تھے نا. چوری بھی ہو سکتی تھی اور وہ تحفہ اللہ کی طرف سے تھا. تو اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بندوں کو دے کے بھی اور لے کے بھی ٹھیک ہے آزماتا ہے نیک لوگوں کو. تو ہمیشہ اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ رزق حلال دے ہمیں اور لوگوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کسی امتحان میں اللہ تعالیٰ کسی کو نہ ڈالے. آمین. تو بچوں پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر کرنی ہے اسٹوری کو. اپنا بہت خیال رکھنا ہے. اینڈ ہیو اے لولی ایوننگ. بائے.